मैं हूं कलीम उल्लाह। आज हम बात करेंगे मीडिया, बैंक और अमीर लोग आपको क्यों पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज से दूर रखना चाहते हैं। हमारे साथ हैं अकबर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम कलीमुल्लाह। मैं ठीक हूँ, आपका क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह सर, मैं ठीक हूं। सर आप हमें ये बताएं कि मीडिया, बैंक और अमीर लोग क्यों हमारे भाइयों को पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज से दूर रखना चाहते हैं। जी कलीमुल्लाह, ये बहुत अच्छा सवाल है। बहुत शुक्रिया सर आपका। देखें कि बैंक कभी भी नहीं चाहेंगे कि लोग बैंकों में पैसा रखने की बजाय डायरेक्ट स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट करें। जी सर। और जितने भी ये लोग हैं, मीडिया के मालिक हैं या फिर बचत स्कीमें चलाने वाले हैं या हेज फंड्स हैं या इंश्योरेंस कंपनीज जो चलाते हैं या इसी तरह से जो बैंकों के मालिकान हैं, जी सर। पिछले अगर आप कम से कम 15 से 20 साल का जब डाटा निकाल के देखते हैं तो पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा तरक्की करने वाला जो सेक्टर है वो बैंकिंग सेक्टर है। ऐसा क्यों है? क्योंकि सिर्फ दुनिया का वाहिद मुल्क है पाकिस्तान जहां पर लोग सबसे ज़्यादा पैसा बैंकों में रखते हैं जी सर और बिल्कुल। स्टॉक एक्सचेंज में बिल्कुल पैसा नहीं लगाते। यूके हो, अमेरिका हो, कनाडा हो, यहाँ तकरीबन 25 से 30% लोग और समटाइम 40% लोग स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं। हमारे यहाँ ऐसा है कि हम पैसा रखते हैं बैंकों में। बैंक क्या करते हैं, सालाना 8 से 10%, 8 से 10% बड़ी मुश्किल से मुनाफा देते हैं। जी सर। और ख़ुद बैंक, जितने भी पाकिस्तान के बैंक हैं, ये सारे बैंक पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्टमेंट करते हैं, कंपनीज के शेयर खरीदते हैं, बिजनेसेस में पार्टनर बनते हैं, हिस्सेदार बनते हैं और इस तरह से इन्वेस्टमेंट करके ये वहाँ से 100% से 200%, 500% से लेकर 1000% तक सालाना मुनाफा कमाते हैं। बिल्कुल ठीक हो तो गया। जब ये 1000% मुनाफा कमा रहे हैं और आपको सिर्फ 5, 7 या 10% मुनाफा देते हैं, तो ये कैसे चाहेंगे कि आप डायरेक्टली अपना पैसा पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट करें। पहले जैसे मैंने बताया कि पहले मुश्किल था। पहले जो था, लाख 1.5 लाख रुपए से आपका अकाउंट खुलता था और उसके बाद फिर जो प्रोसेस था वो इस तरह का था कि इंसान के लिए उसको लेके चलना थोड़ा डिफ़िकल्ट था। लेकिन आजकल बहुत आसान हो चुका है। आप किसी भी रजिस्टर्ड ब्रोकर के साथ सिर्फ 5,000 पाकिस्तानी में अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं। जिस तरह आपका बैंक में अकाउंट होता है, इसी तरह आपका पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में अकाउंट होता है। आप 5 रुपये, 10 रुपये, 20 रुपये के शेयर खरीद के रख लें। आप ज़्यादा नहीं, लाखों रुपया नहीं, आप हर महीने सिर्फ 5,000 रुपया, 2,000 रुपया, 4,000, जो आपके पास एक्स्ट्रा मनी है, जो आप समझते हैं कि चलें ठीक है मैं इन्वेस्टमेंट कर सकता हूँ, मैं सिर्फ 2,000 हर महीने इन्वेस्टमेंट कर सकता हूँ, मैं सिर्फ 5,000 कर सकता हूँ, मैं 10,000 कर सकता हूँ। आज हर बंदे के एवरेज घर का खर्चा 25, 30, 40 हज़ार रुपये है, या बहुत से लोगों का 50,000, 1 लाख रुपये तक है। अगर आपका घर का खर्चा 1 लाख रुपया है तो क्या आप 5,000 या 10,000 रुपया हर महीने स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट नहीं कर सकते? आप 5 साल प्लान बनाकर जो बेहतरीन बिजनेसेस हैं उसमें हर महीने 5,000 रुपया इन्वेस्ट करते जाएं। आप देखेंगे 5 साल के बाद ये जो आपने हर महीने इतना इन्वेस्ट किया 60, 70 लाख रुपया बन चुका होगा, जो एक बहुत अच्छी खासी अमाउंट है। और ये आपको आपके मुख्तलिफ आगे लाइफ के जो प्रोजेक्ट्स हैं, एक तो कहते हैं बुढ़ापे में आपकी जो है बहुत अच्छी जमा पूंजी जो है इन्वेस्टमेंट है और आपको फाइनेंशियल फ्रीडम देती है। दूसरा, अगर आपके बच्चे बड़े हो रहे हैं तो उनकी एजुकेशन के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, बच्चों की शादियों के लिए यूज़ कर सकते हैं और फिर आगे जो है आप मंथली इससे एक अच्छी इनकम भी कमा सकते हैं। तो बैंक ये कभी भी नहीं चाहते, अगर बहुत से लोग पाकिस्तान से बैंकों में पैसा रखने की बजाय स्टॉक एक्सचेंज में डायरेक्ट इन्वेस्ट करेंगे तो इससे लॉस बैंकों का होगा, क्योंकि वो आप ही के पैसे को इन्वेस्ट करके तो पैसा कमा रहे हैं। तो इसलिए बैंक नहीं चाहते, अमीर लोग भी नहीं चाहते और मीडिया भी। जब कभी लॉस होता है तो वो उसको इतना ज़्यादा हाईलाइट करता है कि लोग डर जाते हैं। लेकिन जब अरबों रुपए कमाई हो रही है तो उस वक्त मीडिया क्यों नहीं बताता
روزانہ کی بیس پہ کہ آج 10 ارب روپیہ لوگوں نے کما لیا، آج 20 ارب روپیہ لوگوں نے کما لیا، آج 50 ارب روپیہ لوگوں نے کما لیا۔ میڈیا کو یہ بھی تو انکریج کرنا چاہیے، کیونکہ میڈیا ہمیشہ نیگیٹیو نیوز دیتا ہے، ہمیشہ ڈسکریج کرتا ہے، اس لیے وہ جب لاس ہوتا ہے، اور وہ بھی لالچی لوگوں کا جو ٹریڈر ہیں، انویسٹرز کا لاس نہیں ہوتا، جو 5 سال 2 سال یا 10 سال کے لیے انویسٹمنٹ کرتے ہیں ان کا لاس نہیں ہوتا، جو ایک ہی رات میں امیر ہونا چاہتے ہیں، جو سٹے بازی کرتے ہیں، جو جوا کھیلتے ہیں، ان کا نقصان ہوتا ہے۔ تو پھر میڈیا کیا کرتا ہے، اس کو ہائی لائٹ کرتا ہے اور عام بندے کو ڈراتا ہے، کیونکہ اگر آپ ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کرو گے اسٹاک ایکسچینج میں تو ایک چلتے ہوئے بزنس میں آپ کاروبار کرتے ہوئے اس کے پارٹنر بن جائیں گے، اس کے حصہ دار بن جائیں گے۔ جیسے سپوز کرو کہ آپ ہونڈا کار کی فیکٹری ہے، اگر آپ اس کے شیئر خرید لیتے ہیں تو آپ اس میں حصہ دار بن گئے۔ اسی طرح سے پی ایس او کے اگر آپ نے شیئر خرید لیے تو آپ اس کے حصہ دار بن گئے۔ اسی طرح سے آپ نے ٹیوٹا کے یا سوزوکی کے شیئر خرید لیے، ملٹ ٹریکٹر کے خرید لیے، اسی طرح سے آپ نے پائنیئر سیمنٹ کے خرید لیے، فرٹیلائزر کمپنیز کے خرید لیے، یا آپ نے اسی طرح سے مختلف میڈیسن کمپنیز ہیں، ٹیکسٹائل کمپنیز ہیں، کیمیکل اور انجینئرنگ کی ہیں، اور اس کے علاوہ آئل اینڈ گیس کی کمپنیز ہیں۔ تو جب آپ شیئر خریدتے ہو تو آپ ان کے پارٹنر اور حصہ دار بن جاتے ہو، مالک بن جاتے ہو اس بزنس کے۔ تو آپ کو اس چیز سے دور رکھا جا رہا ہے، لوگ نہیں چاہتے کہ آپ اس سے فائدہ اٹھائیں، کیونکہ جتنے کم لوگ ہوں گے اتنا وہ زیادہ فائدہ اٹھا سکیں گے۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ اگر انویسٹمنٹ نہیں بھی کرنا چاہتے تو نہ کریں، لیکن سیکھنا شروع کر دیں، اسٹاک ایکسچینج کے بارے میں جاننا شروع کر دیں، اسٹاک ایکسچینج میں کام کیسے کیا جاتا ہے، کون لوگ کرتے ہیں، بینک وہاں کیوں پیسہ لگاتے ہیں، فائنینشیل انسٹیٹیوشن، انشورنس کمپنیز، ہیج فنڈز اور سارے امیر لوگ جتنے ہیں وہ وہاں کیوں پیسہ لگاتے ہیں۔ اگر وہاں پر بچت ہے تو پیسہ لگاتے ہیں، اور کمپنیز 100% سے 1700% تک سالانہ منافع دے رہی ہیں۔ تو ہم اپنے بھائیوں سے کہیں گے کہ آپ ضرور پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں انویسٹ کریں۔ جو لوگ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں وہ ہماری ویڈیو سے سیکھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ لوگوں کو علم نہیں ہے یا آپ لوگ اس بات کو ٹیکنیکلی نہیں سمجھتے ہیں، تو ہم نے ایسے لوگوں کے لیے ایک علیحدہ سے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا گروپ بنایا ہے، جن کو ہم سروس دیتے ہیں، اور صرف 5% پہ ہم سروس دے رہے ہیں۔ اگر آپ ہمارے ساتھ مل کر انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو دنیا میں جو رول ہے 20% کا، ہم صرف 5% کمیشن لیں گے، اور جن کمپنیز میں ہم انویسٹ کر رہے ہیں، جن کے شیئر ہم خرید رہے ہیں، اس میں پورا ٹیکنیکل انالیسز ہوتے ہیں، فنڈامنٹل انالیسز ہوتے ہیں، فائنینشیل کنڈیشن کے بارے میں جو ہے اسٹڈی کیا جاتا ہے، بہت ہارڈ ورکنگ ہوتا ہے، 550 کمپنیز کا ڈیٹا جو ہے پورا گو تھرو کیا جاتا ہے، پھر انالائز کیا جاتا ہے، اور جن کمپنیز کے شیئر انڈر ویلیو مل رہے ہوتے ہیں، اوور ویلیو نہیں بلکہ سستے مل رہے ہوتے ہیں، انہی میں انویسٹ کیا جاتا ہے، اور بہت کیئرفلی کیا جاتا ہے۔ لاس کے چانسز منیمم یا نہ ہونے کے برابر ہوں، اور منافع کے چانسز 100 سے 200% تک ہوں۔ تو یہ سارے ٹیکنیکل انالیسز، فنڈامنٹل انالیسز، یہ فائنینشیل کنڈیشن انالیسز اور والیوم انالیسز، سپلائی اور ڈیمانڈ، یہ سارے ہماری ٹیم کرتی ہے۔ آپ ہمارے گروپ کے ممبر بن کر اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور آپ بھی 5,000 سے 10,000 ہر مہینے انویسٹ کریں، اور 5 سالہ پلان کے تحت آپ انویسٹ کریں، چاہے آپ کسی دوسرے ملک میں رہتے ہیں، چاہے آپ مڈل ایسٹ میں رہتے ہیں، کینیڈا، امریکہ، یورپ، جاپان، کوریا، آپ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کھول کر ڈائریکٹ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں انویسٹ کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ چاہیں تو آپ ہماری سروسز بھی لے سکتے ہیں، ہمارے گروپ کے ممبر بن سکتے ہیں۔ ہم آپ سے 5% کمیشن لیں گے، اور ہم آپ کو ٹرین بھی کریں گے، اور آپ کے لیے مارکیٹ کے انالیسز بھی کریں گے، اور آپ ہمارے ساتھ مل کر جو ہم ٹریڈ کر رہے ہیں، جو ہم انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، اس کو کاپی کر سکتے ہیں، اور ہم آپ کا پورٹ فولیو مینیج کرنے میں بھی آپ کی پوری ہیلپ کریں گے اور سپورٹ کریں گے۔ بہت شکریہ۔ جی سر، ماشاءاللہ، بہت شکریہ سر آپ کا۔ آپ لوگوں سے میں یہی کہوں گا کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ ان لوگوں تک انفارمیشن پہنچ سکے جو لائف میں کچھ کرنا چاہتے ہیں اور کچھ سیکھنا چاہتے ہیں۔
ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. مزید معلومات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.